नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीन इज़ युबायिऊनका तहतश शजरा फ़अलिम मा फ़ी क़ुलूबिहिम। मेरे वाजिबुल एहतराम सुनने वालों, देखने वालों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप हज़रात के सामने एक अज़ीम शख्सियत, अज़ीमुल मर्तबत शख्सियत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीम सहाबी खलीफ़े सालिस हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कुछ सीरत बयान करूँगा और इसी तरह उनकी शहादत का मुख्तसर वाक़या। इस्लाम की जो शख्सियात है, खुसूसन सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, उनका जो किरदार है उसका तज़किरा और उसके बयान करने का मकसद यही होता है कि उनका तज़किरा किया जाए, उनके सवानिह बयान की जाए, उनकी सीरत बयान की जाए, ताकि वही सिफ़ात हम भी अपनाए जो सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अपनाए थे। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 18 ज़िलहज्ज को शहीद हुए थे। उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ुरैशी सिलसिले नसब से ताल्लुक़ रखते थे और अब्दुल मनाफ़ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलते थे। उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नानी वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पोपी थी। उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम जो है वो उस्मान है और लक़ब ज़ुन्नूरैन है। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ज़ुन्नूरैन का जो लक़ब दिया गया है, इसकी बुनियादी वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपनी बेटी निकाह में दी, हज़रत रुक़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। जब हज़रत रुक़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फ़ौत हो गई है तो इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी उम्मी कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके निकाह में दी। और फिर जब वो फ़ौत हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी और कोई बेटी होती तो मैं हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यकी बाद दीगरे देता। तो इतनी बड़ी फजीलत किसी और सहाबी की नहीं है कि दो बेटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसकी निकाह में हो वो सिर्फ हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। इसी वजह से हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ज़ुन्नूरैन कहा जाता है। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऐसी शख्सियत थी कि अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब आपको ईमान की दावत दी तो आपने फ़ौरन कबूल कर दिया बग़ैर किसी खौज़ व फ़िक्र के। और इसके बाद इस ईमान के पादाश में आपको मुख्तलिफ़ मज़ालिम का सामने करना पड़ा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का चचा हकम बिन आस ने आपको ज़ंजीरों में जकड़ा और आपको धूप में डालते थे, यहाँ तक कि आपका जिस्म मुबारक गर्म हो जाता था। हकम बिन आस कहते कि उस्मान दीन को छोड़ दे। उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला फरमाते, जब तक जान में जान रहेगा कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी की ज़ंजीर गले से नहीं उतारूँगा। ये हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शुजाअत और बहादुरी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सखावत के वाक़यात जो थे वो भी बहुत ज़्यादा मशहूर थे। जंग तबूक के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो रफ़क़ात और मुजाहिदीन थे वो 30,000 अफराद थे। 30,000 अफराद, उनमें तिहाई हिस्सा खर्चा हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ख़ुद बर्दाश्त किया था। आप सल्लम जब चंदे की तलकीन देते, तरगीब देते, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हो जाते थे, फिर खड़े हो जाते थे। आप सल्लम फरमाए, ए अल्लाह, मैं उस्मान से राज़ी हूँ, आप भी उस्मान से राज़ी हो जाओ। फरमाया, मा ज़ुर्र उस्मान मा अमिला बादा, उस्मान ऐसे मर्तबत पर पहुँच चुका है कि इसके बाद जो भी ये अमल करेगा तो उसको कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। यानी मतलब इस हदीस का ये है कि आप ऐसे मुकाम पर पहुंच गए हैं कि आपसे गुनाह सादिर होंगे नहीं, अगर सादिर हो जाए तो फ़ौरन तो बताइब होंगे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला ऐसी शख्सियत थी, इस्लाम लाने से पहले भी कभी उन्होंने ज़िना नहीं किया था, कभी उन्होंने झूठ नहीं बोला था, इस्लाम लाने के बाद भी ऐसी शख्सियत थी हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी सखा की वजह से, अपनी बहादुरी की वजह से लोगों के महबूब बन गए।
مدینہ میں پانی کی قلت تھی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کنواں خرید کر اور وہ کنواں مسلمانوں کے نام وقف کر دیا۔ اتنی بڑی شخصیت تھی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 25 ہجری ذی القعدہ کا پہلے عشرے میں باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محاصرہ کیا۔ 40 دن تک حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس محاصرے میں رہے۔ 40 دن تک بہت سارے مخلص ساتھیوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت چاہا تاکہ ہم ان باغیوں کا خاتمہ کریں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں، میں نہیں چاہتا کہ مسلمانوں کے دو گروہ کے آپس میں جنگ ہو، لڑائی ہو، آپس میں اختلافات ہو، میری وجہ سے کسی کا ناحق خون نہ ہو جائے۔ ایسی شخصیت تھی۔ 40 دن تک حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محاصرہ ہوا، اور اس کے بعد 18 ذی الحجہ کی رات کو مورخین نے لکھا ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، اپنے یار اور دوست حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غمزدہ ہے اور فرماتے اے عثمان، ہم انتظار میں ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ شام کے کھانے میں شریک ہو جائے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب رات کو خواب دیکھا، صبح اٹھے، بیوی کے سامنے خواب بیان کیا اور کہا یقین ہے مجھے کہ آج میں شہید ہو جاؤں گا، کیونکہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھے عثمان، اللہ آپ کو خلافت دے گا اور باقی کوشش کریں گے کہ آپ سے یہ لباس اتارے، لیکن آپ نے کبھی اس لباس کو نہیں اتارنا ہے، آپ اس دن حق پر ہوں گے، آپ اس دن حق پر ہوں گے۔ اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل فرمایا۔ اس کے بعد قرآن مجید کی تلاوت شروع کی۔ باغیوں نے اسی دوران آپ کے گھر کو توڑ کر پیچھے سے آپ کے گھر میں چھلانگ لگا کر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون قرآن پر لگا۔ کسی کی شہادت کی گواہی زمین دیں گے، کسی کی شہادت کی گواہی فرشتے دیں گے، کسی کی شہادت کی گواہی لوگ دیں گے، لیکن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا مظلوم شہید ہے جس کی شہادت کی گواہی اللہ کی کلام دے گے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہو گئے، اتنی بے دردی سے شہید کیا گیا، 82 سال کا بوڑھا۔ اس کے بعد 3 دن تک ان باغیوں نے آپ کے لاش کو دفن ہونے نہیں دیا، آپ کے لاش کو دفن ہونے نہیں دیا۔ اور 3 دن کے بعد جب آپ کے لاش کو لے جایا گیا تو آپ کے لاش کے ساتھ 3 آدمی تھے۔ وہ عثمان جس نے مدینہ والوں کے لیے کنواں وقف کیا تھا، اس عثمان پر پانی بنتا، کھانا بنتا۔ ایک مرتبہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ محاصرے کے دوران اپنے گھر کے چھت سے نکلے اور فرمانے لگے اے مدینے والو، یہ تو وہ کنواں ہے جو میں نے تمہارے لیے خریدا تھا، آج اس کنویں کے پانی بھی تم نے ہم پر بند کر دی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ 3 آدمی تھے صرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے ساتھ۔ اس وقت زمین بھی روئی تھی، اس وقت آسمان بھی رویا تھا۔ ایسا عثمان جس سے حضور بھی حیا کرتے تھے، ایسا عثمان جس سے فرشتے بھی حیا کرتے تھے، لیکن آج ان باغیوں کو حیا نہیں ہوئی، ان کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہو گئے تو حضرت سعید بن زید نے فرمایا اس پر واجب ہے کہ اس بد اعمالی کی وجہ سے ان پر آسمان سے پتھر برسے، زمین ان لوگوں کو نگل لے۔ ایسی شخصیت کو انہوں نے مارا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب عثمان زندہ تھے اللہ کے تلوار نیام میں تھی، اب نیام نکل گئی ہے، قیامت تک واپس نہیں آئے گی۔ اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا تھا اے لوگو مجھے قتل نہ کرو، ورنہ جب یہ تلوار نیام سے نکلے گی قیامت تک یہ واپس نیام میں داخل نہیں ہوگی، امت میں اختلافات پیدا ہوں گے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ کی خوشخبری تھی کہ اس کے بعد امت میں افتراق پیدا ہوگی، جنگ و لڑائی شروع ہوگی اور قیامت تک یہ جنگ رہے گی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا
اگر عثمان کا خون کا مطالبہ نہ کرتے یہ لوگ تو آسمان سے پتھر برستے، آسمان سے ان لوگوں پر پتھر برستے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں ان بازو سے بری ہوں جنہوں نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے ہمیں چند ہدایات ملتی ہے۔ پہلی ہدایت یہ کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مظلوم ہو کر شہادت برداشت کی، لیکن امت میں افتراق نہیں ہونے دیا، اپنے ساتھیوں کو اجازت نہیں دی کہ تم ان باغیوں کے ساتھ لڑو۔ تو یہ واقعہ ہمیں بتلاتی ہے کہ امت میں اتفاق و اتحاد کی کوشش کرو، افتراق و اختلاف کو ختم کرو۔ افتراق اور اختلاف فروعی مسائل میں یہ تو قیامت تک رہیں گے، لیکن اختلاف کے حد میں ہو، اختلاف تعصب تک نہ پہنچے۔ آج کل ہمارے جو اختلافات ہیں وہ تعصب تک پہنچ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ میں اتحاد و اتفاق پیدا فرمائے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔